بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی سولورز. ہاؤ آر یو, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز واچ کر کے بہت زیادہ انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورس, آپ کے لائکس ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, ہماری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں, اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورس. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش کشن کورس کے ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست کلیکشن ہے اور اس میں آپ کو ہر طرح کی ڈیزائننگ دیکھنے کو ملیں گی, بہت سارے آئیڈیاز حاصل ہوں گے. سو ایسے کشن کورس کے ڈیزائنس آپ خود بھی بنا سکتی ہیں, بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں ایسے ڈیزائنس اور آپ ان چیزوں سے اپنے گھر کو ڈیکوریٹ کر سکتی ہیں, جیسا کہ آپ ان کو اپنے ٹی وی لاؤنج میں, ڈرائنگ روم میں, بیڈ روم میں لگا سکتی ہیں. بہت ہی زیادہ پیارے لگتے ہیں ایسے کشن کورس کے ڈیزائنس اور اس میں آپ کو ہر طرح کی ڈیزائننگ دیکھنے کو ملیں گے. بہت ہی خوبصورت کلرس ہیں ان میں, لائٹ کلرس ہیں, ڈارک بھی بہت زیادہ پیارے لگ رہے ہیں جو کہ, اور آپ کیجول میں بھی اپنے گھر کو ان چیزوں سے ڈیکوریٹ کر سکتی ہیں. یہ بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں اور یہ آپ خود بھی بنا سکتی ہیں. اگر آپ کو خود کو نہیں بناتے آتے تو آپ مارکیٹ سے ایسے ریڈی میڈس لے سکتی ہیں. سو ویورز, امید کر رہی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں اور ویڈیو انجوائے کرنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں, اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل دا بیوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیا کریں جیسے میری آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکیں, اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے جو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. ویڈیو اینڈ تک دیکھ سکتے ہیں, انجوائے کیا کریں. کمنٹ سیکشن میں وہ ضرور بتایا کریں کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی, اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو وہ بھی بتائیے گا, ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. سو دا بیوٹی کی کوئی ویڈیوز مس نہیں کیا کریں, ہر ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ خاص ہوتی ہے, اویلیبل ہوتی ہے, تو اپنا بہت بہت خیال رکھا کریں, دعاؤں میں یاد رکھا کریں. تھینک یو, اللہ حافظ, ٹیک کیئر.